अम्मा ने मेरी शादी अपनी यतीम भांजी से करवा दी। शादी के बाद मैं रोज़ी कमाने दुबई चला गया। अम्मा रोज़ कहती तुम्हारी बीवी सारा दिन एसी में रहती है। 50,000 का बिल आया है, बिल के पैसे भेजो। मैंने सच मान लिया। जब बीवी का हमल ज़ाया हुआ तो अम्मा ने कहा इसने खुद हमल ज़ाया करवाया है। मगर कुछ दिन बाद बगैर बताए घर आया तो अपनी बीवी को कड़ी धूप में 18 अफराद के लिए अकेले खाना बनाते हुए पसीने में डूबे हुए बेहाल देखा। और जब घर वालों की संगदिली सामने आई तो मेरे कदमों के नीचे से ज़मीन निकल गई। यहीं रोक दो भाई, आगे गली तंग है और शायद खुदाई भी हो रही है, इसलिए मैं यहीं उतर जाऊंगा। मैंने पिछली वाली सीट से टैक्सी ड्राइवर को आवाज़ दी तो उसने ब्रेक लगाते हुए हैरानगी से शीशे में मुझे देखते हुए कहा, साहब इतनी दोपहर में आप यहाँ उतरेंगे? आगे तो बहुत तेज़ धूप है और आपका सामान भी वज़नी लग रहा है। मैं गली की नुक्कड़ तक छोड़ देता हूँ। मैंने जेब से किराया निकाल कर उसकी हथेली पर रखते हुए स्पाट लहजे में जवाब दिया, कोई बात नहीं, मुझे धूप की आदत है और वैसे भी मुझे पैदल चलना अच्छा लगता है। तुम बस अपना किराया लो और जाओ। वो शायद मेरे लहजे की सख्ती और चेहरे पर फैली हुई बेजारी को भांप गया था, इसलिए उसने मज़ीद कोई सवाल नहीं किया और ख़ामोशी से गाड़ी साइड पर लगा दी। मैंने अपना वज़नी सूटकेस गाड़ी की डिग्गी से निकाला और टैक्सी धूल उड़ाते हुए दूर जाने का मंजर देखने लगा। जून का महीना था और आसमान से आग बरस रही थी। लू के थपेड़े मेरे वजूद से टकरा रहे थे और सड़क से उठती हुई भाप चेहरे को झुलसा रही थी। मगर मेरे अंदर जो गुस्से की जो आग भड़क रही थी वो इस सूरज की तपिश से कहीं ज़्यादा थी। मैं अपने सूटकेस का हैंडल मजबूती से थामे हुए अपने मोहल्ले की जानी पहचानी गलियों में चल रहा था। मगर आज सब कुछ मुझे अजनबी लग रहा था। ये वही गलियां थी जहां मैं खेला करता था, मगर आज मैं यहाँ एक अजनबी की तरह चल रहा था जिसके दिल में अपने ही घर वालों के लिए शक और नफ़रत के कांटे भरे हुए थे। मैं चलते चलते अपने घर के दरवाजे पर पहुंचा तो मेरे कदम वहीं रुक गए। मैं बंद दरवाजे के सामने खड़ा था और मेरा हाथ जेब में मौजूद डुप्लीकेट चाबी को मुट्ठी में भींच रहा था। मेरे दिल में एक लम्हे के लिए ख्याल आया कि घंटी बजा दूं ताकि घर वाले मेरे आने की खबर सुनकर खुश हो जाएं। मगर फिर अचानक मेरे जहन में माँ की वो बातें गूंजी जो इन्होंने पिछले हफ्ते फ़ोन पर रोते हुए कही थी कि अरसलान बेटा तुम्हारी बीवी तो अब फ़ोन भी नहीं उठाती और दोपहर को कुंडी लगाकर एसी में सोती रहती है, जबकि हम गर्मी में तड़पते रहते हैं। बस इसी ख्याल ने मुझे घंटी बजाने से रोक दिया और मैं बढ़ते हुए हाथ को वापस खींच लिया। मैंने सोचा कि आज घंटी नहीं बजेगी। आज अरसलान किसी मेहमान की तरह या किसी बेटे की तरह नहीं आएगा, बल्कि एक छापा मारने वाले अफसर की तरह घर में दाखिल होगा। मैं देखना चाहता था कि मेरी गैर मौजूदगी में मेरे खून पसीने की कमाई कैसे उड़ाई जा रही है और वो बीवी जो कभी मेरी आंखों में देखकर बात नहीं करती थी वो इतनी फ़िरौन कैसे बन गई कि मेरी माँ को सताने लगी। मैंने आहिस्ता से चाबी ताले में घुमाई। एक हल्की सी कट की आवाज़ के साथ ताला खुल गया और मैंने दरवाज़ा धकेला तो सामने वीरान सहन मुझे मुंह चढ़ा रहा था। गर्म हवा का एक झोंका मुझे छू कर गुजरा और सन्नाटे ने मेरा इस्तकबाल किया तो मैं वहीं दहलीज पर रुक गया और मेरी आंखों के सामने जो मंजर घूम गया। जब मैं इस घर से गया था तो हालात कैसे थे और आज वापसी किस हाल में हुई है। मेरा नाम अरसलान है और मैं इस घर का सबसे बड़ा बेटा हूँ और बाप के मरने के बाद मैं ही इस घर का बाप भी था और भाई भी। मुझसे छोटे एक भाई और एक बहन नाजिया थी, उसकी जिम्मेदारी मेरे कंधों पर थी। मैंने अपनी जवानी इनकी ख्वाहिशात पूरी करने में लगा दी और कभी अपने बारे में नहीं सोचा था। मुझे याद है जब मेरी खाला का इंतकाल हुआ था तो घर में एक अजीब सी उदासी थी। एक दिन माँ ने मुझे पास बिठाकर कहा, अरसलान बेटा, तुम तो जानते हो कि तुम्हारी खाला के बाद कलसूम बिल्कुल अकेली रह गई है। वो यतीम है और उसका इस दुनिया में कोई सहारा नहीं है। मामू और चचा ने भी मुंह मोड़ लिया है। मैंने माँ के हाथ पर हाथ रखते हुए कहा, जी अम्मा, मैं जानता हूँ, आप परेशान ना हो, हम कलसूम का ख्याल रखेंगे।
ये भी तो उसी का घर है। माँ ने मेरी आंखों में देखते हुए नम लहजे में कहा, बेटा सिर्फ ख्याल रखने से क्या होता है, जवान लड़की है, ज़माना बहुत ख़राब है, कल को कोई ऊंच नीच हो गई तो मैं अपनी बहन को क्या मुंह दिखाऊंगी, लोग तरह तरह की बातें बनाएंगे। मैं चाहती हूँ कि तुम कलसूम से शादी कर लो, वो घर की बच्ची है, सलीका मंद है और तुम्हारी खिदमत भी करेगी और घर भी संभाल लेगी, इस तरह वो महफूज हो जाएगी। मैंने कुछ देर सोचा और फिर सर झुकाकर कहा, अम्मा जो फैसला करेंगी वो मेरे लिए हुक्म का दर्जा रखता है, मुझे कोई एतराज़ नहीं है। कलसूम एक अच्छी और शरीफ लड़की है। मेरी हाँ सुनकर माँ का चेहरा खिल उठा और उन्होंने मुझे ढेरों दुआएं देते हुए कहा, जीते रहो बेटा, तुमने मेरी परेशानी ख़त्म कर दी, देखना कलसूम तुम्हारे घर को जन्नत बना देगी और तुम्हारी ज़िंदगी संवर जाएगी। और वाकई शादी के इब्तदाई दिनों में ऐसा ही हुआ। कलसूम बहुत कम गो लड़की थी मगर इंतहाई खिदमत गुजार थी। वो सुबह सवेरे उठती और मेरे जागने से पहले ही नाश्ता तैयार रखती, सबके कपड़े धोती, घर की सफाई करती और माँ के पैर भी दबा देती थी। मैं जब शाम को थका हारा घर आता तो वो मुस्कुराकर ठंडे पानी का गिलास पेश करती और पूछती, आप थक गए हैं ना, लाइए मैं आपका सर दबा दूं। मैं उसकी इन छोटी छोटी बातों पर खुश हो जाता और सोचता कि माँ का फैसला कितना दुरुस्त था कि मुझे इतनी नेक जीवन साथी मिली। फिर वो दिन आया जिसने हमारी ज़िंदगियों का रुख मोड़ दिया। मैं घर आया तो खुशी से मेरा चेहरा तमतमा रहा था, मुझे लग रहा था कि मैं हवाओं में उड़ रहा हूँ। मैंने आते ही आवाज़ दी, अम्मा कहाँ हैं आप, सब जल्दी आएँ, मुझे एक बहुत बड़ी खुशखबरी सुनानी है। मेरी आवाज़ सुनकर अम्मा किचन से हाथ पोंछती हुई निकली और कलसूम भी कमरे से बाहर आ गई। नाजिया और फरहान भी दौड़ते हुए आए। माँ ने पूछा, क्या हुआ बेटा, खैरियत तो है, इतने खुश क्यों हो, कोई लॉटरी निकल आई है क्या? मैंने माँ को गले लगाते हुए बताया, अम्मा मेरी दुबई में नौकरी लग गई है, बहुत अच्छी तनख्वाह है और वीज़ा भी कंपनी दे रही है। अब हमारे दिन फिर जाएंगे, अब ना हमें किसी के आगे हाथ फैलाना पड़ेंगे, ना कर्ज मांगना पड़ेगा और ना ही छोटी छोटी ख्वाहिशों का गला घोंटना पड़ेगा। ये सुनकर मेरी माँ की आंखों में खुशी के आंसू आ गए और उन्होंने आसमान की तरफ देखकर कहा, अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, मेरे बेटे की किस्मत जाग गई और हमारी मुश्किलात ख़त्म हुई। और फिर वो कलसूम की तरफ मुड़ी और कहा, देखो कलसूम, तुम्हारे कदम कितने मुबारक हैं, आते ही मेरे बेटे का नसीब खुल गया है, तुम तो हमारे लिए खुश नसीबी की अलामत हो। कलसूम मुस्कुरा रही थी मगर उसकी मुस्कुराहट में एक गहरी उदासी छुपी हुई थी जो मैं इस वक्त अपनी खुशी के नशे में नहीं देख सका। रात को जब हम कमरे में अकेले थे और मैं मुस्तकबिल के मंसूबे बना रहा था तो कलसूम ने धीरे से पूछा, आप कब तक जाएंगे और कब वापस आएंगे? मैंने जोश से बताया, बस वीज़ा आते ही अगले महीने चला जाऊंगा, तुम फिक्र नहीं करो, मैं वहां जाकर ढेरों पैसे कमाऊंगा और हो सका तो तुम्हें भी वहीं बुला लूंगा ताकि हम वहां इकट्ठे रह सकें। कलसूम ने सर झुकाकर धीमी आवाज़ में कहा, मुझे पैसों का लालच नहीं है, मुझे जेवर या कपड़े नहीं चाहिए, बस आप खैरियत से रहें और हमें भूल ना जाइएगा। परदेश जाकर लोग अक्सर बदल जाते हैं। मैंने उसका हाथ थाम कर कहा, पगली मैं भला तुम्हें कैसे भुला सकता हूँ, तुम मेरी ज़िंदगी हो और ये सब मैं हमारे मुस्तकबिल और आने वाले बच्चों के लिए ही तो कर रहा हूँ ताकि उन्हें वो सब मिले जो मुझे नहीं मिल सका। जाने से एक रात पहले का मंजर मुझे आज भी नहीं भूलता, जब मैंने अपना सामान बांध लिया था और घर में एक उदासी सी छाई हुई थी। मैं माँ के पास बैठकर उन्हें कुछ पैसे देते हुए कहा, अम्मा ये रखें और कलसूम का बहुत ख्याल रखिएगा, ये अब आपकी बहू है और बेटी भी, उसका दिल ना दुखे। माँ ने मेरे माथे को चूमा और कहा, अरसलान बेटा तुम बिल्कुल बेफिक्र होकर जाओ, कलसूम मेरी भांजी है, मैं उसे पलकों पर बिठा कर रखूँगी, उसे कभी माँ की कमी महसूस नहीं होने दूँगी। तुम बस अपने काम पर ध्यान देना और घर के हालात बदलने की कोशिश करना। दुबई पहुंचकर ज़िंदगी एक मशीन की तरह हो गई थी। सुबह अंधेरे टाइम उठना, काम पर जाना और रात को थके टूटे जिस्म के साथ वापस आना। वहाँ की सख्त गर्मी और तपती हुई धूप में
जब मैं सीमेंट की बोरियां अपनी कमर पर उठाता तो हड्डियां चीखने लगती थी, मगर मुझे घर वालों का सुकून याद आता और हिम्मत बन जाती कि मेरी मेहनत से मेरे घर वाले खुश हैं। शुरू के कुछ महीने तो सब ठीक रहा। मैं रोज़ाना माँ को फ़ोन करता और पूछता, अम्मा सब खैरियत तो है ना, घर में कोई मसला तो नहीं। अम्मा कहती, हाँ बेटा सब ठीक है, तुम फिक्र नहीं करो, बस अपना ख्याल रखो और खाना वक्त पर खाया करो। फिर मैं कहता, अम्मा ज़रा कलसूम से तो बात करवा दें, तो उसकी आवाज़ में झिझक होती। कलसूम सलाम करती और पूछती, आप कैसे हैं? मैं कहता, मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? तो वो कहती, मैं भी ठीक हूँ, और फिर खामोश हो जाती। मुझे लगता कि शायद सबके सामने बात करने में शर्मा रही है या उसे बात करनी नहीं आती, इसलिए मैं भी ज़्यादा असरार नहीं करता था। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता फ़ोन पर होने वाली बातें बदलने लगी और अम्मा का लहजा शिकायतों में ढलने लगा। हर फ़ोन पर एक नई दास्तान होती। एक दिन मैंने फ़ोन किया और खुशी से बताया, मैंने इस बार ओवर टाइम लगाया है, रातों को जाग कर काम किया है ताकि ज़्यादा पैसे भेज सकूं। तो माँ ने खुश होने की बजाय ठंडी आह भरी और कहा, बेटा तुम वहाँ खून पसीना एक कर रहे हो, अपनी जवानी गला रहे हो, और यहाँ तुम्हारी बीवी को तुम्हारी कमाई उड़ाने के अलावा कोई काम नहीं है। उसे ज़रा एहसास नहीं है कि पैसा कैसे कमाया जाता है। मैं चौंक गया और पूछा, क्या मतलब? कलसूम ने क्या कर दिया? वो तो बहुत समझदार लड़की थी। माँ ने कहा कि बेटा क्या बताऊँ, अब वो कलसूम नहीं रही जो तुम छोड़ कर गए थे। अब तो उसके बहुत नखरे हैं। कल कह रही थी कि मुझसे अब इस गर्मी में किचन में काम नहीं होता, मेरा रंग ख़राब होता है, मुझे लॉन के अच्छे कपड़े लेकर दो। हर दूसरे दिन बाज़ार के चक्कर लगाती रहती है। मैंने हैरान होकर कहा, अम्मा शायद उसे ज़रूरत होगी, आप ले दें। माँ ने गुस्से से कहा, ऐसी कौन सी ज़रूरत है, उसके पास अलमारी भरी पड़ी है कपड़ों की जो तुमने शादी पर दिए थे, मगर उसे तो रोज़ नया जोड़ा चाहिए ताकि मोहल्ले में दिखावा कर सके। तुम नहीं जानते बेटा, औरतें जब शौहर की कमाई देखती हैं तो उनके दिमाग ख़राब हो जाते हैं और वो शौहर को सिर्फ एटीएम मशीन समझती हैं। फिर वो मनहूस दिन आया जिसने मेरे दिल में शक का बीज बो दिया। मैं काम से वापस आया तो अम्मा का फ़ोन आया, वो रो रही थी। उनकी हिचकियों की आवाज़ सुनकर मेरा हाथ पाँव फूल गए और मेरा दिल बैठ गया। मैंने घबरा कर कहा, कुछ बताए तो सही, आप रो क्यों रही हैं? सब खैरियत तो है ना, किसी को कुछ हुआ तो नहीं? माँ ने रोते हुए कहा, बेटा क्या खैरियत होनी है, इस महीने बिजली का बिल 50,000 आया है, अब तुम ही बताओ हम कहाँ से देंगे इतना बिल? हम भूखे मर जाएं या घर का सामान बेच दें? मैं ये सुनकर सुन हो गया। मैंने कहा, अम्मा 50,000 बिल कैसे आ सकता है? माँ ने सिसकते हुए कहा, बेटा ये सब तुम्हारी बीवी के करतूत हैं, उसने अपने कमरे में एसी लगवा लिया है। वो कहती है कि उससे गर्मी बर्दाश्त नहीं होती, वो सारा सारा दिन अपने कमरे का दरवाज़ा बंद करके एसी चलाती है। मैंने मना किया तो आगे से बदतमीज़ी करने लगी और कहने लगी कि मेरा शौहर कमाता है, आप लोग कौन होते हैं बोलने वाले? माँ की ये बात सुनकर मुझे लगा किसी ने मेरे सीने में छुरा घोंप दिया हो और मेरा सांस रुक गया हो। मैं यहाँ 50 डिग्री धूप में काम करता था, एक एक दिरहम बचाने के लिए अच्छा खाना नहीं खाता था, और वहाँ मेरी बीवी ऐश कर रही थी और माँ को जवाब दे रही थी। मैंने गुस्से से कहा, माँ आप फ़ोन कलसूम को दें, मैं पूछता हूँ उससे ये क्या तमाशा है, उसकी इतनी हिम्मत कैसे हुई? मैंने कहा, बेटा वो तो कब की सो रही है। मैंने उसे उठाने की कोशिश की तो कहने लगी, मेरी तबीयत ख़राब है, मुझे तंग नहीं करो। मैंने दांत पीसते हुए कहा, ठीक है अम्मा, इस बार बिल के पैसे भेज दूँगा, मगर आप उसे कह दें कि अगर उसने अपनी हरकतें ना सुधारी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा और मैं उसे घर से निकाल दूँगा। मैंने सोचा कि कलसूम इतनी खुदगर्ज और बेहिस कैसे हो सकती है? क्या उसे मेरा ज़रा भी ख्याल नहीं है कि मैं किस मुश्किल से कमा रहा हूँ और वो मेरी माँ का दिल दुखा रही है? इस वाक़ये के बाद माँ की शिकायतों का सिलसिला जैसे थमने का नाम ही नहीं ले रहा था। हर दूसरे दिन कोई ना कोई नई कहानी होती और मेरा दिल अपनी बीवी से मुतनफ़्फ़र हो जाता। कभी माँ कहती, बेटा आजकल सोम ने घर का
پکا ہوا کھانا کھانے سے انکار کر دیا، کبھی کہتی دال سبزی کھا کھا کر میری زبان پک گئی ہے، مجھے ہوٹل سے کھانا منگوا کر دو ورنہ میں بھوکی رہ لوں گی۔ کبھی کہتی بیٹا آج اس نے تمہاری بہن کو ڈانٹ دیا اور کہا کہ تم لوگ میرے ٹکڑوں پر پل رہے ہو، اگر میرا شوہر پیسے نہ بھیجے تو تم لوگ بھیک مانگو۔ نازیت بیچاری ساری رات روتی رہی اور مجھ سے پوچھتی رہی کہ اماں کیا بھائی پر ہمارا کوئی حق نہیں ہے؟ اب سارے حق کیا صرف بھابھی کے رہ گئے ہیں؟ کیا بھائی ہمیں بھول گئے ہیں؟ میرا دل میں کلثوم کے لیے جو محبت تھی وہ آہستہ آہستہ نفرت اور غصے میں بدلنے لگی۔ مجھے اپنی محنت ضائع جاتی محسوس ہونے لگی، اور جب میں کلثوم سے بات کرنے کی کوشش کرتا تو ماں کوئی نہ کوئی بہانہ بنا دیتی کہ وہ نہا رہی ہے، یا وہ پڑوس میں گئی ہوئی ہے، یا سو رہی ہے، اور اگر کبھی بات ہو بھی جاتی تو میں غصے میں بھرا ہوتا، میں فون اٹھاتے ہی اس پر برس پڑتا اور کہتا کہ آخر چاہتی کیا ہو؟ میں یہاں مشین بنا ہوا ہوں اور تم یہاں نواب زادی بنی بیٹھی ہو، تمہیں ذرا بھی شرم نہیں آتی کہ میں کن حالات میں ہوں؟ وہ آگے سے رونے لگتی اور کہتی ارسلان خدا کے لیے میری بات تو سنے، میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا۔ اس کا رونا مجھے مزید زہر لگتا، میں چیخ کر کہتا بس کرو یہ مگرمچھ کے آنسو بہانے بند کرو، ماں جھوٹ نہیں بول سکتی، وہ میری ماں ہے، انہوں نے مجھے پالا ہے، وہ کیوں تمہارے خلاف جھوٹ بولیں گی؟ بس تم میری کمائی پر عیش کرنا چاہتی ہو، میرا احساس نہیں رہا تمہیں؟ وہ روتے ہوئے قسمیں کھاتی، مگر میرے دماغ پر ماں کی باتوں کا ایسا پردہ پڑا ہوا تھا کہ مجھے اس کی ہر سچائی جھوٹ اور ہر آنسو ڈرامہ لگتا تھا۔ میں نے اس کے لیے پیسے بھیجنا بند کر دیے اور ماں کو کہا کہ صرف گھر کا خرچ چلائیں، کلثوم کو 1 روپیہ نہیں دیں تاکہ اسے آٹے دال کا بھاؤ معلوم ہو۔ میں اندر ہی اندر کڑتا رہتا تھا کہ میں نے کس غلط لڑکی کا انتخاب کیا، اور یہی وہ نفرت تھی جو مجھے آج بنا بتائے پاکستان کھینچ لائی تھی، تاکہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھ سکوں کہ آخر وہ کس جنت میں رہ رہی ہے اور میرے دیے گئے پیسوں سے کیسے عیاشی کر رہی ہے۔ دروازے پر کھڑے کھڑے میرے ذہن میں وہ وقت بھی ایک سائے کی طرح چلنے لگا جب چند ماہ پہلے مجھے سب سے بڑی خوشخبری ملی تھی کہ کلثوم امید سے ہے۔ اس خبر نے پردیس میں میری تھکاوٹ کو جیسے ختم ہی کر دیا تھا، میں خوشی سے پھولے نہیں سما رہا تھا۔ میں نے فوراً ماں کو فون کیا اور کہا کہ اماں یہ تو بڑی خوشخبری کی خبر ہے، آپ کلثوم کا بہت خیال رکھیں، اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر جائیں اور کھانے پینے میں کوئی کمی نہیں آنی چاہیے، میں آج ہی پیسے بھیجتا ہوں۔ ماں نے فون پر مجھے تسلی دیتے ہوئے کہا بیٹا تم فکر نہیں کرو، ہم سب اس کا بہت خیال رکھ رہے ہیں، ہمارے گھر کا چراغ آنے والا ہے۔ لیکن اگلی ہی سانس میں ماں نے یہ بھی کہہ دیا کہ ارسلان بیٹا ویسے تو سب ٹھیک ہے، مگر کلثوم حمل کی وجہ سے بہت سست ہو گئی ہے، کوئی کام نہیں کرتی، بس سارا دن لیٹی رہتی ہے اور حکم چلاتی ہے کہ مجھے پانی دو، مجھے کھانا دو۔ میں نے سوچا اس حالت میں آرام ضروری ہے، شاید ماں کو اس کی بیماری کا اندازہ نہیں ہے، اس لیے میں خاموش رہا اور پیسے بھیجتا رہا کہ میری بیوی اور بچے کو تکلیف نہ ہو۔ پھر کچھ عرصے بعد وہ منحوس دن آیا جب اچانک ماں کا فون آیا، وہ رو رو کر دھاڑے مار مار کر کہہ رہی تھی، ان کے رونے سے میرا دل ڈوبنے لگا۔ میں نے گھبرا کر پوچھا اماں خدا کے لیے بتائے تو کیا ہوا ہے، سب خیریت تو ہے نا؟ ماں نے روتے ہوئے جو خبر سنائی اس نے میرے پیروں تلے زمین نکال لی۔ انہوں نے بتایا کہ کلثوم کا حمل ضائع ہو گیا ہے۔ میں سکتے میں چلا گیا، مجھ سے بولا نہیں جا رہا تھا۔ میں نے بمشکل پوچھا یہ کیسے ہوا؟ ڈاکٹر نے کیا کہا؟ ماں نے جو جواب دیا وہ میرے لیے کسی قیامت سے کم نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ بیٹا کلثوم کا قصور ہے، یہ سب کلثوم نے اپنی لاپرواہی سے کیا ہے، بلکہ سچ تو یہ ہے کہ اس نے جان بوجھ کر کچھ ایسی گرم دوائیاں کھائی ہیں جس سے یہ سب ہو گیا، کیونکہ وہ ابھی بچہ پیدا نہیں کرنا چاہتی تھی، وہ کہتی تھی کہ بچے سے میرا فکر خراب ہو جائے گا اور میں ابھی جوان ہوں، مجھے ذمہ داری نہیں چاہیے۔ ماں کی یہ بات سن کر میرا خون کھول اٹھا، مجھے اپنی بیوی سے گھن آنے لگی کہ اس نے اپنی خوبصورتی کے لیے میرے بچے کو مار دیا۔ میں نے اس دن کلثوم سے بات بھی نہیں کی اور قسم کھا لی کہ اب اسے اس کے کیے کی سزا دوں گا۔
اس واقعے کے بعد میں نے گھر پیسے بھیجنا جاری رکھے، لیکن کلثوم کے لیے الگ سے بھیجے جانے والے جیب خرچ کو مکمل طور پر بند کر دیا۔ میں اندر ہی اندر گھٹ رہا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ میں جس عورت کے لیے اتنی محنت کر رہا ہوں وہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ اسے منہ لگایا جائے۔ اسی دوران میرا ایک قریبی دوست نے، جو چھٹیوں پر پاکستان گیا ہوا تھا، واپس آ کر باتوں باتوں میں اس نے مجھے بتایا کہ یار ارسلان، میں نے تمہاری ماں کو بازار میں شاپنگ کرتے ہوئے دیکھا تھا، ماشاءاللہ بڑے ٹھاٹھ باٹھ تھے۔ اتفاق سے 3-4 دفعہ میرا بازار جانا ہوا، مجھے 2 دفعہ تمہاری ماں ہی نظر آئی، مگر بھابھی کہیں نظر نہیں آئیں۔ میرے دل میں ایک شک سا پیدا ہوا کہ کہیں کچھ گڑبڑ تو نہیں ہے، کیونکہ ماں تو کہتی تھی کلثوم بہت خریداری کرتی ہے، تو پھر وہ بازار میں کیوں نہیں تھی؟ یہیں سے میرے شک کی شروعات ہوئی۔ کچھ دنوں بعد جب میں نے ویڈیو کال کی تو کلثوم بہت ہی پرانے سے کپڑوں میں پیچھے کام کرتی ہوئی نظر آئی۔ میں نے ماں سے پوچھا تو وہ تھوڑا گھبرا گئی اور نازیہ کے رشتے کے بارے میں باتیں کرنے لگ گئیں۔ میرا شک اور بھی گہرا ہو گیا، جس نے مجھے فیصلہ کرنے پر مجبور کر دیا کہ میں کسی کو بتائے بغیر اچانک پاکستان جاؤں گا اور اپنی آنکھوں سے دیکھوں گا کہ آخر ماجرا کیا ہے اور میرا بچہ ضائع ہونے کی اصل وجہ کیا تھی۔ میں نے گہری سانس لی اور اپنے خیالوں کے بھنور سے نکل کر خود کو واپس اسی دہلیز پر پایا جہاں میں کھڑا تھا۔ دوپہر کی تیز دھوپ میری گردن کو جلا رہی تھی۔ میں نے ہلکا سا دھکا دے کر دروازہ پورا کھول دیا اور اندر داخل ہو گیا۔ گھر کے اندر داخل ہوتے ہی باہر کا سناٹا ختم ہو گیا، مگر اندر کی ایک عجیب سی خاموشی تھی۔ میں دبے قدموں چلتا ہوا ڈرائنگ روم کے دروازے تک پہنچا۔ دروازہ ہلکا سا کھلا ہوا تھا اور اندر سے ٹھنڈی ہوا کا ایک جھونکا آ رہا تھا، جس نے مجھے حیران کر دیا، کیونکہ ماں تو کہتی تھی کہ بل بہت زیادہ آنے کی وجہ سے ہم نے اے سی چلانا چھوڑ دیا ہے۔ میں نے دروازہ کھولا تو سامنے کا منظر دیکھ کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ کمرے میں نیا اے سی 16 ڈگری پر چل رہا تھا اور صوفوں پر میرا چھوٹا بھائی اور بہن بے خبر سو رہے تھے، اور ٹی وی کا والیوم بند تھا مگر سکرین چل رہی تھی۔ سامنے میز پر پھلوں کی ٹوکری رکھی ہوئی تھی جس میں سیب اور انگور پڑے تھے، اور ساتھ ہی جوس کے خالی ڈبے بکھرے ہوئے تھے۔ مجھے یہ دیکھ کر شدید حیرت ہوئی کہ گھر میں اتنی عیش و عشرت ہے، جبکہ مجھے فون پر بتایا جاتا تھا کہ مہنگائی نے کمر توڑ دی ہے اور کھانے کو آٹا نہیں ہے۔ میں دبے قدموں آگے بڑھا، اماں کے کمرے کی طرف گیا۔ وہاں سے بھی اے سی کی بنبناہٹ سنائی دے رہی تھی۔ میں نے جھانک کر دیکھا تو ماں بھی مزے سے سو رہی تھی اور ان کے سرہانے ڈرائی فروٹس کی پلیٹ رکھی ہوئی تھی۔ میرے دماغ میں جھماکے ہو رہے تھے کہ یہ سب کیا ہے؟ یہ تو وہ غربت نہیں ہے جس کا رونا مجھے روز سنایا جاتا تھا۔ لیکن پھر مجھے خیال آیا کہ میری بیوی کلثوم کہاں ہے؟ ماں تو کہتی تھی کہ وہ سارا دن اے سی میں سوتی ہے اور کوئی کام نہیں کرتی۔ یقیناً وہ اپنے کمرے میں ہوگی اور وہاں بھی اے سی چل رہا ہوگا، جس کا بل 50,000 آیا تھا۔ میں غصے میں بھرا ہوا اس کے کمرے کی طرف گیا۔ میں نے زور سے اس کے کمرے کا دروازہ کھولا، مگر سامنے کا منظر دیکھ کر میں ٹھٹک کر رک گیا۔ کمرہ خالی تھا اور وہاں کوئی بھی اے سی بھی نہیں تھا، بلکہ چھت کا پنکھا بھی بند تھا اور کھڑکی سے آنے والی دھوپ نے کمرے کو بھٹی بنایا ہوا تھا۔ سامان بھی بکھرا ہوا تھا، بیڈ کی چادر میلی تھی، جیسے کوئی رہتا ہی نہ ہو یا کافی دنوں سے صفائی نہ کی گئی ہو۔ یہ دیکھ کر میرا ماتھا ٹھنکا کہ اگر کلثوم یہاں نہیں ہے اور اے سی بھی نہیں ہے تو ماں نے جھوٹ کیوں بولا؟ اور کلثوم آخر ہے کہاں؟ میں ابھی اسی حیرت میں گم تھا کہ مجھے گھر کے پچھلے حصے سے برتنوں کے ٹکرانے کی آواز آئی، جہاں ہمارا پرانا کچن اور صحن تھا اور جسے ہم نے اسٹور روم بنا دیا تھا۔ میں غیر ارادی طور پر اس طرف چل پڑا۔ جیسے جیسے میں قریب جا رہا تھا، گرمی کی شدت بڑھتی جا رہی تھی۔ میں نے صحن کا لوہے والا دروازہ کھولا تو گرم ہوا کا ایک شدید بھگولا میرے منہ پر لگا۔ جون کی تپتی ہوئی دوپہر میں صحن میں آگ برس رہی تھی۔ فرش اتنا گرم تھا کہ اس پر پاؤں رکھنا محال تھا۔ وہاں کا منظر دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے اور میرے دل کی دھڑکن جیسے رک سی گئی۔
میری بیوی کلثوم، جس کے بارے میں مجھے بتایا گیا تھا کہ وہ اے سی میں سوتی ہے اور نخرے دکھاتی ہے، وہ اس شدید گرمی میں لکڑیوں کے پرانے چولہے کے سامنے بیٹھی تھی۔ آگ کے شعلے اس کے چہرے کو جھلسا رہے تھے اور وہ بڑی مشکل سے سانس لے رہی تھی۔ اس کے آس پاس بڑے بڑے دیچکے رکھے ہوئے تھے جس میں شاید کسی بڑی دعوت کا کھانا تیار ہو رہا تھا۔ دھواں اس کی آنکھوں میں جا رہا تھا اور وہ بار بار کھانس رہی تھی مگر رک نہیں رہی تھی۔ میں دیوار کی اوڑ میں چھپ کر اسے دیکھنے لگا۔ اس کے کپڑے پسینے سے شرابور تھے، دوپٹہ سر پر ڈھلک کر کندھے پر آ گیا تھا اور اس کی رنگت جو شادی کے وقت گلاب کی طرح تھی اب کوئلے کی طرح کالی پڑ چکی تھی۔ وہ انتہائی کمزور لگ رہی تھی، ہڈیاں نکلی ہوئی تھی جیسے اسے کئی دنوں سے پیٹ بھر کر کھانا نہیں دیا گیا ہو۔ وہ بار بار اپنے میلے دوپٹے سے ماتھے کا پسینہ پونچھتی اور پھر کانپتے ہوئے ہاتھوں سے چولہے میں لکڑیاں جھونکتی۔ دھواں کافی زیادہ تھا۔ یہ منظر میرے دل کو چیر گیا۔ وہ کلثوم جسے میں پھولوں کی طرح رکھ کر گیا تھا اور وعدہ کر کے گیا تھا کہ تمہیں رانی بنا کر رکھوں گا، آج وہ کسی مزدور سے بھی بدتر حالت میں تھی۔ میں ساکت کھڑا اسے دیکھتا رہا۔ اسے میری موجودگی کا احساس تک نہیں ہوا۔ وہ اپنے کام میں مگن تھی اور زیر لب کچھ بڑبڑا رہی تھی، شاید اللہ سے شکوہ کر رہی تھی یا دعا مانگ رہی تھی۔ میرے اندر کا غصہ پچھتاوے اور دکھ میں بدل رہا تھا کہ کیا یہ وہی عورت ہے جس کے بارے میں ماں نے کہا تھا کہ وہ نخرے بہت دکھاتی ہے؟ یہ تو چلنے کے قابل بھی نہیں لگ رہی۔ ابھی میں یہ سب دیکھ ہی رہا تھا کہ اچانک کچن کا دروازہ کھلا اور میری چھوٹی بہن نازیہ، جسے میں گڑیا کہتا تھا، اندر داخل ہوئی۔ اس کے ہاتھ میں جوس کا گلاس تھا اور وہ اے سی والے کمرے سے نکل کر آئی تھی۔ اس نے آتے ہی کلثوم پر چیخنا شروع کر دیا اور چلاتے ہوئے بولی، ابھی تک روٹیاں تیار نہیں ہوئیں، مہمان آنے والے ہیں۔ امی نے کہا تھا کہ دوپہر 2 بجے تک سارا کھانا ٹیبل پر لگ جانا چاہیے۔ کلثوم نے ڈرتے ہوئے سر اٹھایا اور نحیف سی آواز میں بولی، باجی آگ نہیں جل رہی تھی، بس تھوڑی دیر میں سب ہو جائے گا، میں جلدی کر رہی ہوں۔ نازیہ نے حقارت سے اس کی طرف دیکھا اور بولی، بہانے مت بناؤ، تمہاری سستی کی وجہ سے اگر مہمان ناراض ہوئے تو یاد رکھنا امی آج پھر تمہیں کھانا نہیں دیں گی، اور ہاں گوشت جلنا نہیں چاہیے ورنہ تم جانتی ہو امی کیا کریں گی۔ پچھلی بار بھی تم نے سالن جلایا تھا تو امی نے کیا حال کیا تھا تمہارا، اس بار نہیں بچاؤں گی۔ یہ سن کر میں پتھر کا ہو گیا۔ میری بہن جسے میں لاڈ اٹھاتا تھا اور جس سے میں کبھی اونچی آواز میں بات تک نہیں کی تھی، وہ اس قدر بدتمیز اور ظالم کیسے ہو سکتی تھی؟ کلثوم نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا، باجی خدا کے لیے آہستہ بولیں، میرا سر پھٹ رہا ہے، میں صبح سے بھوکی ہوں، مجھے بس ایک گلاس پانی دے دیں، میں کام ختم کر لوں گی۔ نازیہ نے طنزیہ ہنستے ہوئے کہا، پانی تمہیں تب ملے گا جب کام ختم ہوگا، تم کام چور ہو، سارا دن بہانے بناتی رہتی ہو، بھائی تو وہاں سے پیسے بھیجتے ہیں تاکہ ہم سکون سے رہیں اور تم ہم پر بوجھ بنی ہوئی ہو۔ کلثوم کی آنکھوں سے آنسو ٹپک کر آٹے میں گر رہے تھے اور وہ خاموشی سے دوبارہ روٹی بیلنے لگی۔ اس کی بے بسی دیکھ کر میرا کلیجہ منہ کو آ گیا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میری غیر موجودگی میں میرے گھر والے میری بیوی کے ساتھ جانوروں جیسا سلوک کر رہے ہیں۔ اب مجھے سمجھ آ رہا تھا کہ ماں فون پر کلثوم سے بات کیوں نہیں کرواتی تھی اور کلثوم کا حمل کیوں ضائع ہوا تھا۔ وہ کسی دوائی سے نہیں بلکہ اس ظلم اور مشقت سے ضائع ہوا تھا جو میری ماں اور بہن اس پر ڈھا رہے تھے۔ میں مزید برداشت نہیں کر سکا اور میرے ضبط کا وہ پیمانہ جو میں نے بڑی مشکل سے تھام رکھا تھا چھلک پڑا۔ میں تیزی سے بجلی کی رفتار سے آگے بڑھا اور اس سے پہلے کہ نازیہ دوبارہ کوئی زہریلا جملہ اپنی بھابھی کے لیے بولتی، میں نے اس کی کلائی سختی سے تھام لی۔ میری گرفت اتنی مضبوط تھی کہ نازیہ کی چیخ نکل گئی۔ نازیہ نے گھبرا کر پیچھے مڑ کر دیکھا تو مجھے اپنے سامنے کھڑا پا کر اس کے چہرے کا رنگ فک ہو گیا جیسے اس نے دن دہاڑے کوئی بھوت دیکھ لیا ہو۔ اس کے ہاتھ سے جوس کا کانچ کا گلاس چھوٹ کر زمین پر گرا اور چکنا چور ہو گیا، جس کی آواز سناٹے میں بم کے دھماکے جیسی لگی۔ نازیہ کے ہونٹ کپ کپانے لگے اور اس کے حلق سے آواز غائب ہو گئی۔
बस मुश्किल से एक हल्की सी सरगोशी निकली, भाई आप यहाँ कैसे? कलसूम जो चूल्हे के पास सर झुकाए राख और धुएं में अटी बैठी थी, इसने भी डरते हुए सर उठाया और मुझे देखते ही उसके हाथ से चिमटा गिर गया। उसकी आंखों में बेयकीनी और हैरत का समंदर था, जैसे उसे यकीन नहीं आ रहा हो कि मैं सच में वहाँ मौजूद हूँ, या ये गर्मी की शिद्दत और भूख की वजह से होने वाला कोई वहम है। उसके चेहरे पर खौफ और दुख की एक ऐसी दास्तान लिखी हुई थी जिसे पढ़ने के लिए मुझे किसी अल्फाज की ज़रूरत नहीं थी। उसकी धसी हुई आंखें और कमज़ोर हड्डियों का ढांचा बना वजूद चीख चीख कर मेरी माँ और बहन के जुल्म की गवाही दे रहे थे। मैंने नाजिया का हाथ झटक दिया और गुस्से से उसकी आंखों में आंखें डालकर दहाड़ते हुए कहा, हाँ मैं यहाँ हूँ, और शुक्र है कि मैं यहाँ हूँ, और मैंने अपनी आंखों से सब देख लिया है, वरना मुझे कभी पता ही ना चलता कि मेरी पीठ पीछे तुम लोग मेरी बीवी के साथ क्या कर रहे हो, और किस तरह एक यतीम बच्ची को तुम लोगों ने जानवरों से भी बदतर हालत में रखा हुआ है। नाजिया रूहानसी हो गई और कांपते हुए बोली, भाई वो तो बस अम्मी के कहने पर कर रही थी, मेरा कोई कसूर नहीं है। मैंने हाथ उठाकर उसे खामोश करवा दिया और नफ़रत से कहा, बस एक लफ्ज़ मज़ीद नहीं, मुझे तुमसे घिन आ रही है। नाजिया तुम मेरी वो मासूम बहन नहीं हो जिसे मैं गुड़िया कहा करता था और जिसके लिए मैं जान देने को तैयार था। तुम एक जलाद बन चुकी हो जिसके सीने में दिल नहीं पत्थर है। मैं आगे बढ़ा और कलसूम के बाजू को थाम कर उसे ज़मीन से उठाया। उसका बाजू इतना लागर था, वो कांप रही थी, और उसके पैरों में इतनी भी जान नहीं थी कि वो सीधी खड़ी हो सके। उससे चक्कर आ रहे थे। मैंने उसे सहारा दिया और उसके आंचल से उसके चेहरे की राख साफ करते हुए कहा, कलसूम तुम्हें अब यहाँ एक पल भी काम करने की ज़रूरत नहीं है। तुम मेरी बीवी हो, कोई गुलाम नहीं हो। चलो अंदर मेरे साथ। मेरा दिल कर रहा था कि अभी सब कुछ छोड़कर चला जाऊं और कभी मुड़कर ना देखूं, इस घर को आग लगा दूं जिसने मेरी खुशियां निगल ली। लेकिन फिर मुझे ख्याल आया कि सिर्फ चले जाने से इनको अपनी गलती का एहसास नहीं होगा। इन्हें सबक सिखाना ज़रूरी है, उन्हें बताना ज़रूरी है कि भूख और प्यास क्या होती है। मैं कलसूम को सहारा देकर ड्राइंग रूम में ले आया जहाँ एसी की ठंडक थी। कलसूम ठंडी हवा लगते ही सुकून महसूस करने लगी, जैसे उसे नई ज़िंदगी मिल गई हो। मैंने उसे सोफ़े पर बिठाया और पानी का गिलास उसके होंठों से लगाया, जो उसने एक ही सांस में पी लिया। इतनी देर में मेरी आवाज़ और शोर सुनकर माँ और छोटा भाई भी हड़बड़ाकर उठ गए और मुझे वहाँ खड़ा देखकर हैरान थे। माँ तो जैसे बुत बन गई थी। इन्होंने लड़खड़ाती हुई ज़बान से कहा, अरसलान बेटा तुम कब आए? और बताया भी नहीं। हम तो तुम्हारा ही जिक्र कर रहे थे। मैंने माँ की आंखों में आंखें डालकर इंतहाई तलख लहजे में कहा, अगर बताकर आता तो ये तमाशा कैसे देखता जो आप लोगों ने रचाया हुआ है। अम्मा आपने मेरे एतमाद का खून किया है। मैंने आपको अपनी बीवी एक अमानत के तौर पर सौंपी थी और आपने उसे नौकरानी बना दिया। माँ ने रोते हुए ड्रामा शुरू किया और कहा, बेटा तुम गलत समझ रहे हो, ये तो अपनी मर्जी से काम करती है। मैंने तो उसे बहुत बहुत मना किया था कि आराम करो, मगर ये मानती ही नहीं है। मैंने गुस्से से चीख कर कहा, बस करें अम्मा, मज़ीद झूठ मत बोलें। मैंने अपनी आंखों से सब देखा है और नाजिया की बातें भी सुनी हैं। आप लोगों ने मेरे बच्चे को मार दिया और अब मेरी बीवी को मारना चाहते हैं। आप लोगों को ज़रा खुदा का खौफ नहीं है। मैंने एक गहरी सांस ली और फैसला कुल अंदाज में कहा, मैं अभी कलसूम को लेकर यहाँ से जा सकता हूँ, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा। मैं कलसूम का वीज़ा लगवा रहा हूँ और जब तक इसका वीज़ा नहीं लगता मैं यहीं रहूँगा। मगर आज से इस घर का निज़ाम बदल जाएगा और वो होगा जो मैं चाहूँगा। मैंने इसी वक्त सबके सामने ऐलान कर दिया कि आज के बाद मेरे हाथ से 1 रुपया भी कैश किसी को नहीं मिलेगा। घर का सौदा सलफ मैं खुद दिलाऊंगा और इतना ही दिलाऊंगा जितनी ज़रूरत है। याशी का दिन ख़त्म हो गए। मैं कमरे के कोने में गया और दोनों एसी के तार काट दिए। मेरी माँ और भाई चीखे कि ये क्या हो रहा है, अरसलान हम गर्मी में मर जाएंगे।
ہمیں عادت نہیں ہے۔ میں نے تار ہاتھ میں لہرا کر کہا، جب میری بیوی شدید گرمی میں چولہے کے آگے روٹیاں پکا سکتی ہیں تو آپ سب بھی پنکھے میں گزارا کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو احساس ہو کہ گرمی کیا ہوتی ہے۔ میں نے کلثوم کو سختی سے کچن میں جانے سے منع کر دیا اور سارا کام بہن اور اماں کے ذمے لگا دیا۔ میں نے کہا کہ آج سے کھانا نازیہ بنائے گی اور صفائی اماں کریں گی، اور اگر کسی نے کلثوم کو کام کا کہا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ چند ہی دنوں میں گھر کا نقشہ بدل گیا۔ گرمی اور کام کی زیادتی نے ماں اور بہن کا برا حال کر دیا، اور جو عیش کرنے کے عادی تھے اب ایک ایک پیسے کو ترس گئے تھے۔ میں جان بوجھ کر گھر میں کھانے پینے کی صرف بنیادی چیزیں لاتا تھا، نہ جوس، نہ پھل اور نہ ہی باہر کا کھانا۔ اماں اور بہن گرمی میں کچن میں کھڑی ہوتی تو پسینے سے شرابور ہو جاتی۔ انہیں اب شدت سے احساس ہو رہا تھا کہ کلثوم کس تکلیف سے گزرتی رہی تھی۔ وہ روتی تھی اور مجھ سے معافیاں مانگتی تھی، مگر میں نے اپنا رویہ سخت رکھا ہوا تھا، کیونکہ میں چاہتا تھا کہ یہ سبق انہیں زندگی بھر یاد رہے۔ انہی دنوں میری بہن نازیہ کا رشتہ دیکھنے کے لیے مہمانوں نے آنے کا وقت دیا۔ یہ رشتہ بہت اچھی جگہ سے آیا تھا اور ماں اس رشتے کو لے کر بہت سنجیدہ تھی، مگر وہ بہت زیادہ پریشان بھی تھی، کیونکہ گھر کے حالات اب ایسے نہیں تھے کہ وہ مہمانوں کی اچھی طرح خاطر تواضع کر سکیں۔ ماں نے ڈرتے ڈرتے مجھ سے کہا، ارسلان بیٹا، مہمان آ رہے ہیں، کچھ پیسے دے دو تاکہ میں انتظام کر سکوں اور نازیہ کے لیے ایک نیا جوڑا بھی لے کر آؤں۔ اس کے پاس پہننے کو کوئی ڈھنگ کے کپڑے نہیں ہیں، سب پرانے ہو چکے ہیں۔ میں نے صاف انکار کر دیا اور کہا کہ میرے پاس فضول خرچی کے پیسے نہیں ہیں، جو گھر میں موجود ہیں اسی میں مہمانوں کو چائے پانی پلائیں، اگر وہ نصیب میں ہوا تو ہو جائے گا۔ میں قرض لے کر یا اپنی محنت کی کمائی لٹا کر دکھاوا نہیں کر سکتا۔ ماں اور بہن پریشانی سے رونے لگیں۔ نازیہ بولی، بھائی پلیز، میری زندگی کا سوال ہے، لڑکے والے کیا سوچیں گے کہ ہم کتنے کنگال ہیں، ہماری ناک کٹ جائے گی، میں ان کے سامنے پرانے کپڑوں میں کیسے جاؤں گی۔ گھر میں ماتم کا سماں تھا۔ جس دن مہمانوں نے آنا تھا ماں اور بہن مایوس بیٹھی تھی اور ڈر رہی تھی کہ اب کیا ہوگا۔ تبھی کلثوم اپنے کمرے سے نکلی۔ اس کے ہاتھ میں ایک خوبصورت سوٹ اور جیولری کا سیٹ تھا۔ یہ وہی بری کا سوٹ تھا اور زیور تھا جو میں نے شادی پر اسے دیا تھا اور اس نے آج تک سنبھال کر رکھا ہوا تھا۔ اسے پہنا بھی نہیں تھا کیونکہ اسے موقع ہی نہیں دیا گیا۔ کلثوم آہستہ سے چلتی ہوئی نازیہ کے پاس گئی اور مسکراتے ہوئے وہ کپڑے اور زیور میری بہن کی گود میں رکھ دیے اور انتہائی نرم لہجے میں بولی، تم یہ پہن لو، یہ رنگ تم پر بہت اچھا لگے گا، اور فکر مت کرو، تمہاری عزت میری عزت ہے، تم میری بہن جیسی ہو۔ نازیہ اور اماں حیرت سے اس کا منہ دیکھ رہی تھی۔ انہیں اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ کلثوم نے پھر اپنے دوپٹے کے پلوں سے کچھ پیسے نکالے اور ماں کے ہاتھ پر رکھتے ہوئے کہا، یہ میرے پاس کچھ پیسے جمع تھے جو میں نے ارسلان سے چھپ کر مشکل وقت کے لیے رکھے تھے۔ میں نے گوشت اور مٹھائی منگوا لی ہے۔ میں خود کچن میں جا کر مہمانوں کے لیے کھانا بناؤں گی، آپ بس نازیہ کو تیار کریں، اسے خوبصورت لگنا چاہیے۔ ماں اور بہن حیرت اور شرمندگی سے اس یتیم لڑکی کو دیکھ رہی تھی جسے انہوں نے نوکرانی بنا کر رکھا ہوا تھا، جس پر انہوں نے ظلم کے پہاڑ توڑ دیے تھے، اور آج وہی ان کی عزت بچا رہی تھی اور اپنا سب کچھ ان پر وار رہی تھی۔ ماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی مگر شرمندگی نے ان کی زبان بند کر دی تھی۔ میں دروازے کے پیچھے کھڑا یہ سب سن رہا تھا اور میرا سر فخر سے بلند ہو گیا کہ کلثوم کتنی اعلیٰ ظرف لڑکی ہے۔ اس نے ثابت کر دیا کہ وہ حسب و نسب والی ہے۔ مہمان آئے اور ڈرائنگ روم میں بیٹھ گئے۔ کلثوم نے اتنے سلیقے سے مہمان نوازی کی اور اتنا لذیذ کھانا بنایا کہ پورے گھر میں خوشبو پھیل گئی۔ لڑکے والے اش اش کر اٹھے۔ انہوں نے قورمہ اور بریانی کھاتے ہوئے بار بار تعریف کی۔ لڑکے کی ماں نے میری ماں سے کہا کہ بہن جی، آپ کی قسمت بہت اچھی ہے جو اتنی سگڑ بہو ملی ہے، کھانا کھا کر تو مزہ آ گیا، ایسا ذائقہ تو بڑے بڑے
ہوٹلوں میں نہیں ملتا۔ انہوں نے جاتے ہوئے خاص طور پر کلثوم کی تعریف کی اور میرے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، بیٹا تم بہت خوش نصیب ہو جو تمہیں ایسی بیوی ملی ہے، اس کی قدر کرنا۔ پھر انہوں نے میری ماں سے کہا کہ جس گھر کی بہو اتنی سلیقہ مند اور تمیز والی ہو، اس گھر کی بیٹی بھی یقیناً ویسی ہی تربیت یافتہ ہوگی۔ ہمیں آپ کی بیٹی پسند ہے اور ہم یہ رشتہ پکا کرتے ہیں۔ جب مہمان چلے گئے اور رشتہ طے ہو گیا تو ڈرائنگ روم میں ایک گہرا سناٹا چھا گیا۔ میں کونے میں کھڑا یہ سب دیکھ رہا تھا۔ میری بہن اور ماں کی نظریں شرمندگی سے جھکی ہوئی تھی۔ انہیں کلثوم سے نظریں ملانے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ جس کے ساتھ انہوں نے اتنا برا سلوک کیا، جس کا حمل ضائع کروایا اور جسے بھوکا رکھا، وہ ان کے ساتھ اتنا ظرف دکھائے گی اور ان کی بیٹی کا گھر بسائے گی۔ اچانک ماں آگے بڑھی اور پھوٹ پھوٹ کر روتی ہوئی کلثوم کے قدموں میں گر گئی۔ انہوں نے ہاتھ جوڑ لیے اور سسکتے ہوئے بولی، مجھے معاف کر دو میری بیٹی، میں بڑی گناہ گار ہوں۔ میں نے تمہارے ساتھ جو کیا اس کی معافی تو شاید مجھے خدا بھی نہیں دے گا، مگر مجھے معاف کر دو ورنہ میں سکون سے مر بھی نہیں سکوں گی۔ میرے دل کا بوجھ مجھے مار ڈالے گا۔ کلثوم بھی رو پڑی اور جلدی سے نیچے جھک کر ماں کو اٹھایا اور اپنے دوپٹے سے ان کے آنسو پونجنے لگی۔ نازیہ بھی روتی ہوئی آگے بڑھی اور کلثوم کے گلے لگ گئی اور بولی، بھابھی میں بہت بری ہوں، میں نے آپ پر بہت ظلم کیے، مجھے معاف کر دیں، میں آپ کی گناہ گار ہوں۔ آپ نے میری عزت رکھ لی، آپ نے آج جو کیا ہے وہ تو شاید میری سگی بہن بھی نہ کرتی۔ کلثوم نے روتے ہوئے ماں کو سینے سے لگا لیا اور کہا، آپ روئیں مت، آپ میری ماں کی جگہ پر ہیں اور مائیں تو ناراض ہو کر بھی ماں ہی رہتی ہیں۔ میں نے آپ کو معاف کر دیا، اللہ آپ کو خوش رکھے، بس آپ خوش رہیں۔ کلثوم کی اس نیکی نے میرے دل میں اس کی عزت کو اور بڑھا دیا۔ مجھے لگا کہ آج اصل جیت میری اور کلثوم کی ہوئی ہے، کیونکہ ہم نے نفرت کو محبت اور قربانی سے شکست دی تھی اور یہی کلثوم کی فتح تھی۔ کچھ مہینے بعد کلثوم کا ویزا لگ گیا اور ہم دبئی جانے کے لیے تیار تھے، لیکن اب گھر کا ماحول بالکل بدل چکا تھا۔ ماں اور بہن کلثوم کی بہت عزت کرتی تھی اور انہیں اپنے کیے پر پچھتاوا بھی تھا۔ وہ کلثوم کا ہر طرح سے خیال رکھتی تھی اور اسے ہاتھ نہیں ہلانے دیتی تھی۔ جاتے وقت ایئرپورٹ پر ماں نے کلثوم کو گلے لگایا اور ڈھیر ساری دعائیں دی۔ ان کی آنکھوں میں اب مکار آنسو نہیں بلکہ حقیقی محبت کے آنسو تھے۔ وہ کلثوم کو چھوڑنا نہیں چاہ رہی تھی اور اسی دوران اللہ نے ہمیں پھر سے ایک بڑی خوشخبری سے نوازا۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ کلثوم دوبارہ امید سے ہے۔ یہ خبر سن کر ماں کلثوم کی بلائیں لینے لگی۔ یہ اللہ کی طرف سے ہمارے لیے بہترین بدلہ اور انعام تھا۔ اس صبر کا جو کلثوم نے کیا تھا اور اس آزمائش کا جو ہم نے کاٹی تھی، میں جہاز کی کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے بادلوں کو تک رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ سچ میں برائی کا بدلہ برائی سے دینا بہت آسان ہے، لیکن برائی کا بدلہ بھلائی سے دینے والے ہی اصل میں جیتے ہیں اور دلوں کو فتح کرتے ہیں۔ آج کلثوم نے ثابت کر دیا کہ خاموشی اور صبر سب سے بڑی طاقت ہے اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسندیدگی کا بہترین اظہار یہ ہے کہ ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔